السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة. قابل احترام دوستو، بزرگو، محترم خواتین، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا شکر اور اس کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت طیبہ کو کہنے اور سننے کے لیے ہم سب کو اس مبارک مجلس میں جمع فرمایا ہے. مفتی عامر صاحب اور پھر مسجد کے تمام ذمہ دار اور اس شہر کے جتنے بھی ماشاءاللہ یہاں پر حاضر ہیں، سب قابل مبارکباد ہیں اور سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا سب کو بہترین اجر نصیب فرمائیں اور اس مجلس کو ذریعہ بنائیں ہمارے دل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بڑھنے کا، اور ہماری زندگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک تعلیمات کے آنے کا. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو بہترین نمونہ بنایا ہے، اسوۃ حسنہ. زندگی نمونہ بنتی ہے اسی وقت جب کہ زندگی کا ہر شعبہ مکمل ہو اور ہمارے سامنے ہو. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا نظام چلا کہ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو محفوظ فرمایا. وہ محفوظ اسی لیے فرمایا کہ وہ زندگی نمونہ بنے قیامت تک کے انسانوں کے لیے. بہترین نمونہ وہی زندگی بنتی ہے جو زندگی اعتدال پر ہو، جس زندگی میں توازن ہو. جو زندگی اعتدال سے ہٹی ہوئی ہوتی ہے اور جس زندگی میں توازن نہیں ہوتا، وہ زندگی قابل نمونہ نہیں ہے. کسی نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کس طرح رہتے تھے، کیونکہ پوچھنے والے کے ذہن میں بات تھی کہ آپ امام الانبیاء ہیں، خاتم الانبیاء ہیں، آپ کا مقام کتنا بڑا ہے، آپ گھر میں کس طرح رہتے تھے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے تین باتیں فرمائی. فرمایا کہ کان بشرا من البشر، کان بشرا من البشر، آپ ایک عام آدمی کی طرح گھر میں رہتے تھے، زندگی عام آدمی کی طرح گھر میں گزارتے تھے. اس میں کوئی، یعنی آپ کی طرز زندگی میں سادگی، توازو بالکل. اور فرمایا کہ یفلی ثوبہ ویحلب شاتہ ویخدم نفسہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اپنے کپڑوں سے جوئیں نکالتے تھے، کبھی بکری کا دودھ نکال رہے ہیں، کبھی اپنا کام گھر میں خود کر لے رہے ہیں. یعنی کیسے کہ پوچھنے والے پوچھ رہے ہیں کہ شاید گھر میں آپ کی طرز زندگی بالکل ایک روب کے ساتھ، ایک وقار کے ساتھ یہ تأثر دے رہے ہوں کہ میں جیسے امام الانبیاء ہوں، خاتم الانبیاء ہوں، گھر میں بھی آپ کا رہن سہن. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر میں زندگی بالکل ایک سادہ زندگی.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سے سیرت سے، مبارک زندگی سے جو چیز ہمیں سیکھنی ہے، اس میں ایک چیز بہت ضروری یہ ہے جس کی ہمیں مشق کرنی ہے، جس کی ہمیں ضرورت ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین ہمیں دیا ہے، وہ دین، اس دین میں کشش ہے، اس دین میں ایک خوش مزاجی ہے، اس دین کے اندر ایک دلچسپی ہے، کیونکہ دین اسلام کو کا جو تعارف ہو رہا ہے اس وقت دنیا میں، وہ بالکل ایک روکھا سوکھا پن، دین کا تعارف، دین پر چلنے والوں کا جو تعارف ہو رہا ہے، وہ اس اعتبار سے کہ جب آدمی یہ چاہتا ہے کہ مجھے دین پر چلنا ہے، دین زندگی میں لینا ہے، تو پھر اس کے لہجے میں سختی آ جاتی ہے، پھر اس کی بات میں ڈانٹ ڈپٹ، غصہ آتا ہے، اور پھر اس کا اثر اپنے گھر والوں پر، اپنے بچوں پر، اپنے ملنے جلنے والوں پر، اور عنوان دین کا خوبصورت دے لیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی سے ہمیں ایک چیز ہمیں یہ سیکھنی ہے کہ یہ آپ کا معجزہ ہے، جو دین آپ نے ہمیں پیش کیا، اس دین میں جہاں آپ کی ایک طرف رات کی تہجد جس میں آپ روتے تھے، اسی دین میں آپ نے ہمیں ہنسنا بھی سکھایا ہے۔ بکا ام باللیل بسام ام بالنہار، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کی تربیت کی ہے کہ رات میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر تم خوب رو، اور آپ روتے تھے چھوٹے سے کمرے میں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کی طرف سے ہماری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کچھ جزائے خیر عطا فرمائے، انہوں نے آپ کی گھریلو زندگی کو ہم سب کے سامنے کھول کے رکھ دیا۔ حالانکہ آدمی اپنی گھر کی زندگی کو چھپانا چاہتا ہے، راز میں رکھنا چاہتا ہے، آپ نے ہمارے سامنے کھول کر رکھ دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں ایسے نماز پڑھتے تھے، عزیز ان کا عزیز المرجل، کہ اندر سے جو ہے نا رونے کی آواز، پھر اس کے فارغ ہونے کے بعد اچانک کہتے تھے کلمنی یا حمیرہ، حمیرہ مجھ سے بات کرو۔ تھوڑی دیر پہلے آپ کس عالم میں ہوتے تھے، اور تھوڑی دیر بعد آپ اپنی گھر والی سے بات چیت کر رہے ہیں۔ یعنی یہ اسلام کا حسن ہے، یہ اسلام کی خوبصورتی ہے کہ ایک طرف آپ نے ہمیں اللہ کے سامنے راتوں میں تنہائی میں رونا سکھایا، اور دوسری طرف آپ نے ہمیں یہ سکھایا کہ لوگوں کے سامنے کیسے رہیں، دائم البشر، سہل الخلق، لین الجانب، یہ دین کے کام ہیں۔ یہ اس طرح ہم اپنی زندگی میں دین کو، اگر ہم اپنے دین کو اس طرح توازن پر رکھیں گے، اس دین کی خیر ہمیں ملتی رہے گی۔ یاد رکھیں، جو امت اپنے دین پر سے، اعتدال پر سے ہٹی، وہ اس دین کے خیر سے محروم ہو گئی۔ اس لیے ہمیں پچھلی قوموں کی کارگزاری ہمیں سنائی گئی، دیکھو ان کا افراد دیکھو، ان کی تفرید دیکھو، وہ ان کے پاس آسمانی کتابیں تھیں، آسمانی ان کے پاس نبی انبیاء علیہ السلام آئے، کیا وجہ تھی کہ انہوں نے، وہ اپنے دین سے محروم ہوئے، اس دین کے خیر و برکت سے وہ محروم ہوئے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ انہوں نے یا تو افراد کا طریقہ اپنایا یا تو تفریق۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو خاص طور پہ فرمایا، ہلک المتنطعون، ہلک المتنطعون، المتعمقون، المشددون، تین مرتبہ فرمایا، سختی کرنے والے ہلاک ہو گئے، سختی کرنے والے ہلاک ہو گئے۔ اور افسوس اس بات کا ہے کہ دین کا نام لے کر سختی۔ ایک مثال دیتے ہیں، ایک مثال سوچیں، سوچنے کی بات ہے۔ ایک آدمی جو ہے، اللہ تعالیٰ جب اسے توفیق دیتا ہے دین کی، سب سے پہلے ایک گزارش بھی ہے ہم سب کے لیے کہ جب دین میں ہم چلیں تو کسی عالم دین کی رہبری میں ہمیں آگے بڑھنا ہے، کسی عالم دین کی جو اس کی رہبری میں ہمیں، کیونکہ بعض جب آدمی خود پسندی اختیار کرتا ہے اور دین میں خود آگے بڑھتا ہے، تو پھر اس دین کو، اس دین کے ذریعے سے وہ اپنی طبیعت پر، اپنی شخصیت پر روکھا پن، سختی، ڈانٹ ڈپٹ،
ماں اگر کچھ کہہ دے تو ماں کو جو ہے نا سختی سے بات کرے، والد کچھ کہہ دے تو والد کو جو ہے نا سختی سے جواب دے، کوئی دوست اگر کچھ کہہ دے تو دوست کو جو ہے پھٹکار دے اور پھر کہے اللہ کا شکر ہے اللہ نے میرے لیے ہدایت کے دروازے کھول دیے ہیں، دعا کرے میرے ماں باپ کو ابھی توفیق نہیں. یہ خوبصورت الفاظ ہیں ہمارے پاس. سوچنے کی بات، دین کیا ہے؟ ایسی تبدیلی جب کسی آدمی میں آتی ہے اس تبدیلی سے بیوی خوش نہیں ہوتی، اس نوجوان کی تبدیلی سے ماں باپ خوش نہیں ہوتے کہ اچانک پڑھنے والا بچہ، محنت کرنے والا بچہ کہ دین کے آنے پر سست بن گیا، دین کے آنے پر دین کے آنے پر اخلا نرمی چلی گئی. سوچیں، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو دین اسلام دیے ہیں وہ ایسا معتدل کہ اس دین کے ذریعے سے ہم اچھے انسان بنے، اچھے شوہر بنے، اچھے باپ بنے، اچھا بیٹا بنے، اچھا دوست بنے. جہاں ہمیں مسجد میں اچھا نمازی بننے کو سکھایا، سب سے بہترین عمل نماز ہے، اور سب سے بہترین نمازی کون ہے؟ لین المناقب. یہ سب سے بہترین نمازی ہے جس کے مونڈے نرم ہوں. سب سے اچھا نمازی وہ نہیں ہے جس کی رکعتیں لمبی ہوں. سب سے اچھا نمازی وہ نہیں ہے جس کی جو ہے جس کا سجدہ لمبا ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز سب سے بڑا عمل، اور سب سے اچھا نمازی جس کے مونڈے نرم ہوں. وہ مونڈے نرم کہاں سے شروع ہوتے ہیں؟ پارکنگ سے شروع ہو جاتے ہیں. آپ کی پارکنگ ذرا غلط ہے، ذرا صحیح کر لیں. جزاک اللہ، ٹھیک ہے آپ نے صحیح کہا. نماز یہاں نہیں، ہم سوچتے ہیں نماز یہاں سے شروع، نہیں، نماز وہاں سے شروع ہو گئی ہے. آپ کے صف، آپ کے قدم صف سے باہر نکلے ہوئے ہیں، ذرا سا درست کر لیں. یہ دین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دین ہمیں سکھایا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے امام، کتنے بڑے عالم، رات گھر میں آتے، فقہ کا، حدیث کا، تفسیر کا دن بھر درس دے کر جب گھر میں رات میں آتے، اپنی والدہ کے سر پہ تیل لگاتے، اپنی والدہ کے قدموں کو جو ہے، اپنی والدہ کے پیر کو دباتے. ماں کہتی بیٹا تو عالم ہے، تو بڑا ہے، ساری دنیا تجھے عالم کے. کہنے لگے میں اپنی جنت کما رہا ہوں. ایسی تبدیلی اگر کوئی نوجوان اپنی زندگی میں لائے، اس کے ماں باپ اس کی دینداری سے خوش ہوں گے. یاد رکھیں کہ جس دین کے آنے پر بچے میں اخلاق بڑھیں، ماں باپ کی خدمت بڑھ رہی ہے. یہ اپنے دائیں بائیں جو رہنے والے ہیں وہ ہماری تقریر سے متاثر نہیں ہوتے، وہ ہماری وضاقتہ سے متاثر نہیں ہوتے. وہ یہ دیکھتے ہیں کہ میرے اندر نرمی کتنی آئی، میرے اندر اخلاق کتنے آئے، میرے اندر دیکھ کر مسکرانا کتنا آیا. کتنے ہیں جو ہم اپنے دوستوں کو دیکھ کر مسکراتے ہیں لیکن ماں باپ کو دیکھ کر ہمیں مسکرانا نہیں آیا، کیونکہ ہم بڑے دیندار ہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت. دوستو، اصل میں آدمی جو ہے، ایک نیا آدمی دین سے اور دین پر چلنے والوں سے گھبراتا ہے. اس کی گھبرانے کی، اس کے دیکھ کر دور ہونے کی ایک وجہ یہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو شمائل ہیں، آپ کی جو مبارک زندگی ہے، وہ ہمارے اندر سے نکلی ہوئی ہے. یہی وجہ ہے کہ نئی نسلیں ہو یا نیا ایک باہر کے لوگ ہیں، دین اسلام کو دیکھ کر گھبراتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خوبی، دائم البشر، دائم البشر، آپ ہمیشہ ہمیشہ مسکراتے تھے. آپ کا لقب ہی مبشر ہے. مبشر، بشر کسے کہتے ہیں؟ عربی میں خوشخبری سنانا تو ادنا معنی ہے. علماء فرماتے ہیں بشر کا معنی ہے تم اپنی زبان سے ایسے جملے بولو کہ سامنے والے کا چہرہ کھل اٹھے. خود خوش ہونا یہ کوئی خوشی نہیں ہے، میرے سے دوسرا خوش ہونا یہ دین ہے. خود خوش ہونا یہ نہیں ہے، بلکہ میرے سے اور سامنے والے کو خوش. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اپنے گھر سے شروع کرتے تھے، گھر میں مسکراتے ہوئے آتے، گھر میں مسکراتے ہوئے آتے.
سلام میں پہل کرتے. کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یبدا بالسلام, سلام باہر نہیں گھر میں پہل کرتے, سلام عزت دیتے. ایک صحابی ہیں حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ, صحابہ میں مشہور تھے, صحابہ میں بڑے مشہور تھے حضرت طلحہ. کس ملے کہ یہ اپنے بیوی بچوں میں بڑے محبوب ہیں. آدمی اپنے بیوی بچوں میں کب محبوب ہوتا ہے؟ صحابہ فرماتے تھے کہ طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے برتاؤ کی وجہ سے اپنے بیوی بچوں میں بڑے محبوب تھے. تو حضرت طلحہ, تو ان کی جو بیوی تھی عتبہ ابن ربیعہ کی بیٹی, ان کے پاس بڑے بڑے لوگوں کے رشتے آئے. انہوں نے کسی کا رشتہ قبول نہیں کیا, حضرت طلحہ سے نکاح کر لیا. نکاح ہونے کے بعد ان کی سہیلیوں نے ان سے پوچھا, بڑے بڑے رشتے تمہارے پاس آئے, تم نے طلحہ کو ترجیح دی, کیا وجہ ہے؟ تو حضرت طلحہ, تو وہ ام ابان نام تھا, کہتی ہے میں نے طلحہ کی زندگی میں 6 باتیں ایسی دیکھی جو ان میں نہیں دیکھی. سب سے پہلی بات کہ طلحہ جب بھی گھر آتے مسکراتے ہوئے آتے, مسکراتے ہوئے گھر سے نکلتے ہیں. کچھ بھی مانگو تو بخل نہیں کرتے, خاموش رہوں تو مانگنے کا انتظار نہیں کرتے. دیکھیں نا, ایک بیوی کو اور کیا چاہیے بولے, یعنی بیوی خاموش رہے تو شوہر بھی انتظار ہی نہیں کرتے, کہ دیکھتے بھی کہ کیا ضرورت ہے اس کی. کوئی غلطی ہو جائے تو فوراً معاف کر دیتے, کوئی کام کرتے تو اس کی اپریشیٹ کرتے. اور پھر کہنے لگی, طلحہ جتنا مجھے ہساتے ہیں اتنا کوئی مجھے نہیں ہساتا. اللہ, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرت ہے جو صحابہ میں منتقل ہوئی, جس کی وجہ سے ایک معتدل پر توازن دین ان کی زندگیوں میں آنے سے ان کی گھریلو زندگیاں خوشگوار تھیں. اگر ہم اس طریقے سے اسلام کو نہیں لیں گے اپنی زندگیوں میں اور گھروں میں, باپ کے آنے پہ بچے ڈر جائیں گے, کوئی ایسے دیکھے تھانے دار آ گیا, ماں کے آنے پہ کوئی اور گھبرا جائیں گے. بھائی ایک بخاری شریف کے اندر ایک واقعہ ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتی ہیں, میری جب رخصتی ہوئی جب میں گھر پہنچی تو میں نو عمر تھی اور میں گڑیوں کے ساتھ کھیلنے کا شوق تھا, تو نکاح کے بعد میری سہیلی آ جاتی تھی اور میرے ساتھ کھیلتی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں آتے تو میری جو سہیلیاں ہوتی وہ گھبرا کے جو ہے نا چھپ جاتی ادھر ادھر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کر لیا, یہ نہیں کہ خوش ہاں میرا امپریشن ہے, میرا ڈر ہے, میں نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا دیکھیں نا, آپ کی شمائل دیکھیں. آپ نے کیا کیا, عائشہ اگر تمہاری سہیلیاں ہیں تو تم ان کے ساتھ جا کر کھیلو. آپ اپنی موجودگی میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس عمل میں لگا دیا. تو دوستو, یہ مبارک دین اسلام جب ایک اعتدال کے ساتھ, جس میں ایک طرف عبادات بھی ہوں, ایک طرف ہماری گھریلو زندگی میں ایسی زندگی, گھریلو زندگی کا دین جس میں خوش مزاجی, مزاح, اور پھر جس میں یوں سمجھیں کہ مسکرانا, ہنسنا, بات چیت کرنا, وقت, یہ چیزیں اگر آئیں گی تو پھر جو ہے نا ہمارا گھر جنت کا نمونہ بنے گا. خوشگوار زندگیوں سے اللہ ہماری زندگیوں کو آباد کر دیں گے. اور دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ایسا دین ہمیں سیکھنے کی توفیق نصیب فرمائے, ایسا اسلام ہمیں دنیا میں تعارف کرنے کے لیے اللہ ہم سب کو قبول فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب